drängen. Du är jävligt på att säga det. I slott, du är väldigt på att. Nej. Mycket bra det, det blir det. Jag tar mig. Jag tar mig lite över på sig. Jag pass på att ni tar en på mig. Men bara att ni. Masar att ni inte har en bra tag. या उसके जमायत हैं या उसके
ایک آبزرویشن میں آن کرنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے جناب صاحب، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی ہے جو ابھی میں ذکر کرا تھا، میرے ذہن میں یہ چیز جو کھٹک گئی وہ اس لیے کھٹک گئی کہ ہماری سالی کی شاید شادی ہوئی، تو اس میں دوسرے تیسرے دن گانا بجانا ہوتا رہتا، سب لڑکیاں جمع ہو جاتی ہیں، عورتیں جمع ہو جاتی ہیں، تو جو ذرا ممبر عورتیں جیسے سلو کی ٹوٹی ہیں، حالانکہ ان کی عمر 75 برس کی ہے، 70 برس کی ہو گئی ہے، لیکن جناب وہ جب ملک سامنے آ جائے تو وہ جناب وہ پرانے گانے جو 50 سال پرانے وہ جناب انہیں یاد ہے اور وہ گانا شروع کر دیتے ہیں۔ خیر تو میں نے یہ مارک کیا، اور یہ میں بہت عرصے سے دیکھ رہا ہوں شادیوں میں گانے والے جو ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر گانے عربی زبان کے ہیں، لیکن اب جو گانے نئے آ رہے ہیں وہ پنجابی جا رہے ہیں، اور پنجابی زبان کے گانے بہت پاپولر ہو رہے ہیں، اور پنجابی زبان کے گانے کا مزاج اور انداز اور الفاظ کچھ کچھ اسی ٹائم اردو اور عربی کا جو رشتہ تھا وہ اب اردو اور پنجابی کا ہو، گھر پہ وہی بولتی بولی سنتے ہم کو یاد آ جاتا تھا ہماری جو پڑھے تھے آپ کو یاد ہوں گے امر صاحب ایسی چیزوں کے شوقین ہیں، اور یہ جو قرآن خانی کرتے ہیں وہ بھی غلط نہیں ہے، بڑے مزہ آتا تھا کجری لچک لچکار مضمون لکھا ہے، میں کہنا ہی بھول گیا میں آپ سے، ارے صاحب میں نے اس پہ مضمون لکھا، میں نے اس کی نقل کی انڈیا آفس لائبریری میں جا کے جو وہاں ورژن رکھا ہوا ہے،
اس کو نقل کر کے لایا میرے پاس ہے وہ سب, اور میں نے افضل جنجانی کے اس کے متعلق جو کچھ جہاں چھپاتا ہے وہاں کہیں بہار میں کہیں چھپاتا ہے انڈیا میں وہ سب میں پڑھ چکا ہوں, اور میں نے اس کی اسٹوری بنائی اور اسٹوری جمیل جالمی نے اپنے اس میں چھاپ دی. وہ اب وہ نہیں چھاپی مثنوی لیکن وہ چھاپ مطلب چھپ چکی ہے, چھپ چکی ہے بھائی مجھے معلوم ہے کہ ایسی چھپ چکی ہے, لیکن ہم نے تو ملتی ہی نہیں. میں آپ کو اس کی چار کاپیاں ہیں دنیا بھر میں, ان میں سے ایک کاپی بندے عاجز نے نقل کی تھی اور بڑی مشکل پڑی تھی, اس میں نقطے وقتے کچھ نہیں ہیں اور پتہ نہیں چلتا تھا یہ لفظ ہے کیا, وہ انڈیا آفس لائبریری میں رکھی. تو میں جو کیا بڑے مطلب بارہ ماسا وکٹ کا وکٹ کہانی وکٹ کہانی بارہ ماہ تھا, تو اس کو میں نے نقل کیا. پھر نقل کرنے کے بعد میں وہاں گیا اورینٹل اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ ہوئے فیصل سے, میں نے کہا یار کتابیں دو کہ ہاں میں اس کو دیکھ رہا, پھر میں نے مانی اس کے بہت سارے لفظوں مجھے خود نہیں مانے, وہ مانی وہاں سے دیکھ لی. پھر وہاں مجھے ایک اور کتاب ملی, اس میں معلوم یہ ہوا کہ کسی صاحب نے ایک خدا بخش میں بھی ہے حیدرآباد میں دان کیسے پڑی ہے میری گلے میں, میرے گلے میں پڑی ہے میری گلے میں پریم پھانسی گفتگو کر رہا تھا نا اس مسئلے پہ, میں آپ سے پوچھنے والا تھا, تو اس میں بہت سے لفظ آبادی کے ہیں, کچھ اس میں حیدرآباد کے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو مذاکرات میں ہر جگہ تقریباً ایک سے ایک سے ایک لہجہ بدلا ہے. لہجہ بدلتا ہے یہ ٹریولرس جو تھے نا یہ الفاظ بھیجا نہیں, اس کے علاوہ آپ میں نے بتایا نا دریائے متعین کرتی تھی تحریر, دریا اس پار ایک قوم یا انفارمیشن آف لینگویج, دریا اس پار وہی لینگویج سب سرٹن ایڈیشن لہجہ کرتی نہیں مارانا جان بوجھ کر کے اس کو آپ کو رہنے والا تو جھنجانے کا تھا جھنجانا جھنجانا کو دور نہیں ہے, وہ جھنجانا کا سوال نہیں وہ افضل کا سوال, گئے افضل گئے گوپال میں بات اس کا جو قصہ میں نے پڑھا تھا وہ آپ مجھے بتائیے گوپال والا گوپال والا کون سی بات ہے شرمن بنگے کے لڑکے پاس نہیں یہ بات تو نہیں ہم نے یہ بات مگر مجھے صاحب میں نے دوسرا قصہ پڑھا. سنیے صاحب افضل صاحب جو تھے وہ دراصل پانی پت میں مولوی تھے, لیکن بعد میں آپ جو اس میں وہ آپ کریکٹ کرنا جو میں نے جو قصہ لکھا بھی ہے افضل جھنجانوی جو تھے وہ عربی فارسی پڑھے ہوئے پرانے ٹائم کے وہ وہاں مولوی تھے, وہاں وہ رہتے تھے پانی پت, پانی پت میں اسی محلے میں ایک لڑکی رہتی تھی وہ ہندو تھی موصوف اس کے اوپر عاشق ہو گئے اور وہ بڑے بہت ہی زبردست عشق کا ہو گئے, اس کے لوگوں کو جو پتا چلا لڑکی بار کے ماں باپ کو کہ وہ بنی کی ہے کسی کی لڑکی تھی کہ یہ تو یہ بڑی بدنامی ہوگی بڑا حملہ ہوگا, تو چنانچہ اس نے ان کو لڑکی کو بھیج دیا متھرا, اس کے عزیز وغیرہ کچھ متھرا میں بیٹھے تھے وہ متھرا چلی گئی, ان کو جب یہ معلوم ہوا کہ وہ متھرا چلی گئی تو انہوں نے نوکری چھوڑ دی
सर मनाया, उनकी संस्कृत के आलिख बने, बाकायदा पढ़ी, पढ़ने के बाद हिंदू बन के मोटी रख के भेज बदल के मथुरा पहुंचे और जाके उन्हें पता नहीं था, कुछ बताता नहीं था। तो इन्होंने जाके मथुरा में चोरों के साथ और मिलकर वहाँ बैठ गए। इन्हें मालूम था कि एक डेट ऐसी होती है दशहरा या कौन सी, जब वो हर हिंदू औरत जो है वो जमुना जी में नहाने आती है, तो लिहाजा ये इंतजार में है। और चुना चुका आने के बाद ये फौरन पहुंचे और इन्होंने शेर पढ़े और इसलिए उसने कहा कौन, तो इसके बाद तो मुझे नहीं पहचानोगी मैं वो, तो वो जनाब बड़ी अच्छा। इन्होंने उस वक्त अपना नाम भोपाल अपना नाम उन्होंने रख लिया के अंदर हिंदू जब बने, तो उसने ये कहा कि अब मैं समझ गई कि तुम्हारा इष्ट जो है वो साधक है और अब मैं तुम्हारे साथ जाने को तैयार हूँ, चाहे मेरी बिरादरी और मेरे मजहब वाले कुछ भी छोटी कटवाई गाड़ी बढ़ाई। और उसके बाद उस विकट कहानी है, विकट कहानी बारह मासा जो होता है उसमें तो आप जानते ही हैं कि हर महीने में जो दर्द खराब की वजह से और हिजरत की वजह से जो हालत होती है वो बयान की जाती है औरत की जुबान, क्योंकि उस जमाने में पाए देता और मेरी जुबान में जो विकट कहानी उस दौरान ही और फिर बस है और आता है तो ये किस्सा। तो ये किस्सा मैंने बतौर किस्से के लिखा और मैंने वो किस्सा और वो मसनवी दोनों ये साफ करके मैंने उस वक्त लिख के जमील जालवी को देखी करता है ये देख लो उन्होंने जना वो तो नहीं छापी मसल हो गया किस्सा बड़े मजे का ये छापा क्या ये किस्सा जो मैंने बड़ा बयान किया ना ये छापा जो टेस्ट थी उसको टेस्ट में तो मैं लाया था ना अब टेक्स्ट है मेरे पास जब मैंने शिक्षक उनको दे दी सहबा को सहबा को दे दिया ना उन्होंने साहब उनका तो किताबी सूरत में चढ़नी चाहिए दो चीजें जैसे छपा दिया गया है किताबी सूरत छोटी सी लोगों ने उसको मशवरा दिया तुम्हारी फलाह थी अच्छा साहब मुरखस शबे पर तौफीक तस्दीया तो नहीं आपको सूरत का कोई आदमी भी नहीं है क्या करूँ मुझे दिखाई